आया। आपका वासिफ साहब से मुंसलिक लोगों का एक फरीज़ा है जो हम अपनी छोटी सी जिंदगी में जिस हद तक पूरा कर सके करने का अहद रख लें कि उनका पैगाम, जिसके बारे में अभी तक आपने बहुत कुछ सुना है और आगे भी हम अगर दूसरों तक पहुंचा सके, एक छोटी सी बात सही। फरमाया, दूसरों की खामी आपकी खूबी नहीं बन सकती। कॉलेज में, असेंबली में, दोस्तों की महफिल में मैंने ये एक छोटा सा जुमला अक्सर दोहराया और देखते देखते उन हम सफरों के साथ इसका जादू जागा और दूसरों की खामी से, खास तौर पर हम ख़वातीन जिस तरह परहेज करने लगे, एक मोजज़ा था। वासिफ साहब की किताबें पढ़ी जा रही हैं, वासिफ साहब के ऊपर रिसर्चेस की जा रही हैं, दूसरे ममालिक में किताबें जा रही हैं और सुनने वाले कैसेट सुन रहे हैं। कौन थे वासिफ साहब? क्या करते थे? क्या किया उन्होंने या क्या उनसे लोगों ने पाया है? सवाल है, लेकिन ये उन लोगों के सवाल हैं जो महरूम हैं अभी तक वासिफ साहब की, जिन्होंने बातें नहीं सुनी, जिन्होंने किताबें नहीं सुनी, जिन्होंने कैसेट नहीं सुनी। वरना आमतौर पर वासिफ साहब का नाम लिया जाए तो कहीं ना कहीं से एक आवाज़ ये ज़रूर आती है, अच्छा जो कॉलम लिखते थे, वो जिनकी किताबें हैं, कैसेट सुना है हमने। इस महफिल में मौजूद कुछ वो लोग भी हैं जो मज़ामीन या किताबें पढ़कर, कैसेट सुनकर सरशारी की कई मंजिलें तय कर चुके हैं। फैज़ का ये सिलसिला जारी और सारी है। वासिफ साहब की अजमत हमें बयान करने की ज़रूरत नहीं, वो खुद अपने आप में अजीम थे। उनके सवाल कहने का इसरार होता। एक दफ़ा का वाक़या है, कोई सवाल जहन में नहीं आ रहा था, जब तो 12 से 12 का सवाल पूछोगे ज़रा सख्ती से, तो एक सवाल जो गुज़िश्ता रोज़ मेरे जहन में उभरा था, जल्दी से मैंने वो बताया। फौरन कहा, बासी सवाल की गुंजाइश नहीं है। महफिल में आदाब, महफिल के आदाब खुद ब खुद आ जाते थे। महफिल में ख़वातीन और हज़रात एक साथ बैठते थे। कोई किसी को ये नहीं कहता था कि ये आदाब हैं और ये नहीं होना चाहिए, खुद ब खुद एक कैफियत में सब आ जाते थे। एक बार हम नशिस्त से लौट रहे थे, उम्मूमन बड़ी खामोशी होती थी। मेरे साथ साकिब थे, कहने लगे, आपा कुछ समझती हो? मैंने कहा क्या? कि आपा ये ज़मीनी बातें नहीं हैं, ये आफाकी बातें हैं। और वाकई में अब भी अगर आप कैसेट सुने दिलजमई से तन्हाई में, तो एहसास यही होता है कि ये ज़मीन की बातें नहीं हैं, ये हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के लिए मशअल राह है, मगर आती हैं ये कहीं दूर से बातें। सवाल और जवाब का सिलसिला यूं रवा होता कि वक्त गुजरने का एहसास खत्म हो चुका होता है। वासिफ साहब से एक दफा सवाल किया गया कि हम जिस कैफियत में यहाँ बैठते हैं ये बहुत जल्दी खत्म हो जाती है, हम दूसरी सुबह जब अपने कामों में मशगूल होते हैं तो ये कैफियत क्यों नहीं रहती? जवाब था, पागल हुए हो, दुनिया भी तो निभानी है। असल में वासिफ साहब ने हमें जो कुछ दिया इस बातिन के सफर में, वो एहसन तरीक से दुनिया गुजारने का तरीका था। चूंकि बातिन का सफर था, अंदर क्या शमएं जली हैं, मुझे हक नहीं कि मैं इसके बारे में जिक्र करूं। ये तो जिनको जो कुछ मिला है वो जानते हैं, और मेरे ख्याल में कोई ऐसा नहीं था जिसको कुछ न मिला हो।
زندگی کے سفر میں دشواریاں، پریشانیاں، دکھ درد کے درما کے لیے آنے والے واپس جاتے، تھوڑی دیر کی گفتگو ہوتی تو بھی ظاہری واقعات ویسے ہی ویسے رہتے، مگر سکون کی ایسی دولت مل چکی ہوتی تھی کہ سب کچھ بدلا ہوا لگتا، زندگی آسان معلوم ہونے لگتی، بلکہ آسان ہو چکی ہوتی۔ اختصار کے ساتھ یہ کہا جا سکتا ہے کہ باطن کے سفر میں چلانے کے لیے واصف صاحب نے جو کچھ ہمیں دیا ہے، وہ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے اس کی افادیت، اس کی خوبصورتی، اس کی اہمیت کا اندازہ ہو رہا ہے۔ واصف صاحب کی کتابیں بہت سی ہیں۔ جب معلوم ہوا کہ مجھے کچھ لکھنا ہے یا مجھے کچھ بولنا ہے تو میں نے وہ کتاب اٹھا لی جو سامنے رکھی تھی۔ اس کتاب سے میں نے بہت سے نشان لگائے ہیں، مگر جس مضمون سے میں تھوڑا سا پڑھنا چاہوں گی وہ پیش ہے۔ محبت کوشش یا محنت سے حاصل نہیں ہوتی، یہ عطا ہے، یہ نصیب ہے، بلکہ یہ بڑے ہی نصیب کی بات ہے۔ زمین کے سفر میں اگر کوئی چیز آسمانی ہے تو وہ محبت ہی ہے۔ واصف صاحب کی محبت میرا خیال ہے کوئی ایسا فرد نہیں ہوگا جس نے محسوس نہ کی ہو، اور یہ محبت بڑی قیمتی ہے۔ محبت سے آشنا ہونے والا انسان ہر طرف حسن دیکھتا ہے، اس کی زندگی نثر سے نکل کر شعر میں داخل ہو جاتی ہے۔ کچھ ایسا ہی ہم جیسے لوگوں کے ساتھ جن کو نہ نثر کا پتہ تھا نہ نظم کا پتہ تھا، یہی کچھ ہوا۔ محبت کے لیے کوئی خاص عمر مقرر نہیں، محبت زندگی کے کسی دور میں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ایک انسان کو پوری زندگی میں بھی محبت سے آشنا ہونے کا موقع نہ ملے۔ سوز دل پروانہ کسی مغز کے نصیب میں نہیں ہوتا ہے، مگر ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمیں محبت ملی اور محبت کرنے کی اہلیت ملی، جیسا کہ میرا خیال میں واصف صاحب کے پاس بیٹھنے والے، واصف صاحب کے مضامین پڑھنے والے ہر جگہ یہ محسوس کریں گے۔ آج کا انسان، آج کا المیہ جو ہے، واصف صاحب فرماتے ہیں آج کا انسان محبت سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ آج کا انسان ہر قدم پر ایک دو راہے سے دو چار ہوتا ہے۔ مشینوں نے انسان سے محبت چھین لی ہے۔ آج کے انسان کے پاس وقت نہیں کہ وہ نکلنے اور ڈوبنے والے سورج کا منظر تک بھی دیکھ سکے۔ انسان محبت کی سائنس سمجھنا چاہتا ہے، پر یہ ممکن نہیں۔ زندگی صرف نیوٹن ہی نہیں، زندگی ملٹن بھی ہے، جیسا کہ ابھی بیان کیا گیا۔ میں جب یہ مضامین دیکھ رہی تھی جو کہ 12 پڑھے ہیں، کچھ نشان لگائے، صرف ایک دو اور درمیان میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آج جب ہم بیٹھتے ہیں معاشرے کی بدعنوانیوں کی، برائیوں کا جائزہ لیتے ہیں، تو ایک ریکویسٹ ہے کہ تھوڑی سی محبت ان برائیوں کے اندر ڈال دیں تاکہ ان کا رنگ پھیکا ہو جائے اور محبت کا رنگ چوکھا ہو جائے۔ تقدیر، بہت سے اوقات ہیں جب تقدیر کے بارے میں ہم سوال کرتے ہیں، فرماتے ہیں تقدیر کو اگر وہ فطرت کہہ دیا جائے جس میں انسان پیدا ہوتا ہے تو تقدیر کا بدل جانا ایک ناممکن سی بات ہے۔ پہاڑ کا اپنی جگہ سے ٹل جانا ممکن ہے، لیکن فطرت کا بدل جانا ناممکن ہے۔ شیر بھوک سے مر جائے گا لیکن گھاس نہیں کھائے گا، کیونکہ شیر کی فطرت میں ایسے نہیں۔ شیر کا مقدر گوشت ہے، شیر کی تقدیر اس کے مزاج کی شکل میں اس کے ساتھ ہے۔ اپنی پہچان اپنی تقدیر ہے، یہ میرے لفظ ہیں۔ بہت کچھ ہے، واصف صاحب کا کوئی جملہ ایسا نہیں ہے جو سنا جائے، پڑھا جائے اور اس کا اثر نہ ہو، اور یہی معجزہ ہے ایک مرد مومن کا۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم ان کے قدموں میں بیٹھ سکے
شکریہ.